अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। पिछले कुछ दिनों से मुल्क की जो हालात हैं वो तो आपके सामने हैं, लेकिन अभी 2-3 दिन पहले एक बार फिर फैसल वाडा जो पाकिस्तान का सियासी उफक है उसके ऊपर दोबारा से नमूदार हुए और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके होशरुबा किस्म के इंकशाफात किए हैं। साथ ही उन्होंने अपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें ये भी बताया है कि किस तरह जो साबिक DGISI थे जनरल फैज़ हमीद साहब वो सानिया जो 9 मई है जो GHQ और उसके साथ साथ लाहौर के कोर कमांडर हाउस और उसके साथ साथ जो ISI का ऑफिस था फैसलाबाद में उसके ऊपर हमले किए गए, किस तरह उसमें जनरल फैज़ हमीद के हवाले से उन्होंने कुछ इंकशाफात किए और साथ साथ जो उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ बताया तो उसके बाद मैंने ये सोचा कि उनका इंटरव्यू किया जाए और उनसे पूछा जाए कि उनके पास क्या मालूमात हैं। तो आज के इस प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा जो फैसल वाडा ने मेरे साथ इंटरव्यू में इंकशाफात किए हैं वो क्या है, और उसके साथ साथ जो उन्होंने जनरल फैज़ हमीद के हवाले से जो हकायक बताए हैं वो क्या है। उसके बाद जो इनसे इंटरव्यू करके मैंने जनरल फैज़ हमीद की फैमिली के साथ भी रब्ता किया, उनके भाई से रब्ता करके उनका जनरल फैज़ हमीद का मौक़िफ़ लेने की भी कोशिश की। उन्होंने क्या बताया वो भी आज के इस प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो फैसल वाडा साहब के हवाले से जो 2-3 दिन पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बताया कि जितने भी 9 मई के हमले के हवाले से मुलविस लोग हैं उन तमाम के खिलाफ भरपूर सबूत लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के पास हैं और उनके खिलाफ मिलिट्री जो कोर्ट्स हैं उसमें कार्रवाई की जाएगी। तो मैंने उनसे रब्ता किया और पूछा कि आपके क्योंकि इस टाइम आप भी समझते हैं फैसल वाडा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं। फैसल वाडा ने क्या बताया मुझे, सबसे पहले जो मैंने उनसे सवाल पूछा वो यही था कि आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये जितनी भी PTI की लीडरशिप मुलविस है इन हमलों में उनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपकी अगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ कोई बातचीत हुई है या उनके साथ कोई रब्ता है तो उनके पास क्या सबूत हैं इन तमाम जो PTI लीडरशिप के हवाले से या जो वर्कर्स हैं उनके हवाले से सबूत क्या है जिनके तहत ये जितने भी शरपसंद अनासिर थे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो फैसल वाडा ने बताया कि मेरी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ बात हुई है और जो उनके पास मालूमात हैं और हकायक हैं उनके मुताबिक ये जो शरपसंद अनासिर थे और उसके साथ साथ जो PTI की लीडरशिप है उनकी जो वॉइस नोट्स हैं, वॉइस कट्स हैं और उसके साथ साथ जो बयानात जो दौरान तफ्तीश उनसे बयानात लिए गए हैं, जितने भी गिरफ्तार शुदगान चाहे लीडरान हैं या उसके साथ साथ जो वर्कर्स हैं उनकी जो वीडियो स्टेटमेंट्स हैं वो तमाम इस बात की गवाही दे रही हैं कि ये एक बाकायदा प्लानिंग के साथ हमला किया गया था GHQ के ऊपर, उसके साथ साथ जो कोर कमांडर लाहौर का है घर था उसके ऊपर और उसके साथ साथ जो ISI का ऑफिस था फैसलाबाद में उसमें भी, और उसके साथ साथ जो पेशावर और दीगर जो शहरों में मिलिट्री इंस्टॉलेशन के ऊपर और जो हसास जगहों के ऊपर हमले किए गए ये एक बाकायदा कोऑर्डिनेशन के साथ और प्लानिंग के साथ किए गए और इस हवाले से तमाम सबूत लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के पास हैं। और ये मैंने उनसे ये भी पूछा कि ये आप समझते हैं कि ये जो वॉइस नोट्स या वॉइस कट्स हैं या जो स्टेटमेंट है अंडर कस्टडी वो क्या एडमिसिबल है अदालत में, क्योंकि वो तो जो भी बयान दे रहा है अगर वीडियो स्टेटमेंट भी चाहे दे रहा है तो वो तो मुकर सकते हैं कि हमारे ऊपर तशद्दुद किया गया था और तशद्दुद की वजह से हमने ये बयान दिया है। तो उसके ऊपर फैसल वाडा ने ये बताया कि इसके अलावा भी दीगर सबूत हैं जो कि इनको इंक्रिमिनेट करने के लिए या इनको जो कानून के कटहरे में लाने और सज़ा दिलवाने के हवाले से काफ़ी हैं। मैंने उनसे ये भी पूछा कि क्या इमरान खान वाकई डायरेक्टली मुलविस है इस हमलों में और क्या इमरान खान खुद से ये तमाम जो ऑर्डर्स या अहकामात दे कर गए थे कि अगर मैं गिरफ्तार हूँ तो उसके बाद इन जगहों के ऊपर हमला किया जाना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि ये फिल वक्त जो है उनके पास जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक आपको ये समझना चाहिए कि जो PTI का नेटवर्क है या जो PTI में जो इन्फॉर्मेशन ट्रैवल करती है या जो ऑर्डर हैं वो ट्रैवल कैसे करते हैं। लेट्स सपोज वो कहते हैं कि इमरान खान अहकामात देते हैं तो इमरान खान डायरेक्टली जाके अपनी कोई सोशल मीडिया टीम को नहीं देंगे अहकामात, वो अपनी जो सेकंड टियर की लीडरशिप है उनको बता देते हैं कि ये फैसला है या ये करना है फलां सिनारियो या सिचुएशन के ऊपर। तो वो जो सेकंड टियर की लीडरशिप है वो आगे जो है वो ग्रास रूट लेवल तक पहुंचाने के लिए जो अरसलान है या इनकी जो सोशल मीडिया टीम के हेड हैं उनको ये पैगामात दिए जाते हैं और वो फिर आगे जो PTI के नेटवर्क्स हैं या सोशल मीडिया के हवाले से ग्रुप्स बनाए हुए हैं उनमें ये पास ऑन की जाती है और इस तरह ये जो मालूमात हैं या अहकामात हैं या किसी भी हवाले से सिनारियो के हवाले से पार्टी की जो फैसला साजी है वो नीचे तक पहुंचती है। और ये जो हमलों के हवाले से भी यही एक स्ट्रेटेजी अख्तियार की गई थी जो फैसल वाडा भी यही बताते हैं।
اسی کے تحت یہ تمام جو حملہ کیا گیا ہے اور منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا ہے۔ میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ کیا فیض یہ جو شاہ محمود قریشی ہیں یا اسد عمر ہیں یا اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر شیری مزاری ہیں، ان کے خلاف کیا ثبوت ہیں؟ تو انہوں نے کہا وقت آنے پہ یہ بھی سب کو پتہ چل جائے گا، جب یہ عدالتیں میں یہ کیس آئے گا، ان کا باقاعدہ ٹرائل ہوگا، تو سب جو جتنے بھی ثبوت ہیں اور یہ انکشافات ہیں وہ تمام کے تمام آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ میں نے ان سے پھر یہ بھی پوچھا کہ عمران خان کا تو آپ ڈائریکٹلی پھر نام نہیں بتا رہے کہ وہ بھی اس میں ملوث ہیں یا نہیں ہے، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں بتانے کی نہیں ہوتی، تو آہستہ آہستہ آپ کے سامنے ساری جو واقعات ہیں، حالات ہیں، وہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ پھر میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ صدر عارف علوی جو کہ سپریم کمانڈر ہیں پاکستانی افواج پاکستان کے، ان کی طرف سے کوئی دو ٹوک الفاظ میں جو ہے اس کی مذمت کے حوالے سے، یہ جتنے بھی حملے کیے گئے 9 مئی کو جی ایچ کیو کے اوپر یا دیگر جو ملٹری انسٹالیشن ہیں ان کے حوالے سے کوئی دو ٹوک انہوں نے مذمت نہیں کی، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جو عارف علوی کے حوالے سے بھی اگر ایک پراپرلی انویسٹیگیشن کی جائے تو آپ کو 3rd یا 4th ٹیئر کی لیڈرشپ کے ذریعے وہ بھی ملوث ملیں گے، کیونکہ وہ ڈائریکٹلی بطور صدر تو وہ کوئی اس طرح کی جو ہے وہ انٹریکٹ نہیں کر سکتے پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ، لیکن وہ ایک سٹیپ وائز جو ہے وہ اگر آپ یہ کریں، انویسٹیگیشن کریں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ صدر علوی صاحب بھی یہ حملوں میں ڈائریکٹلی ملوث نہیں ہے، لیکن ان کی جو رضامندی ہے یا ان کی پارٹی لیڈرشپ کی جو پالیسی ہے ان کے ساتھ رضامندی آپ کے سامنے آ جائے گی۔ ساتھ ہی میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ یہ جو عمران خان، آپ تو کہتے تھے کہ عمران خان کے یہ جو ایک خاص اور 3 جو سپولے ہیں وہ تمام سازشیں کر رہے ہیں، تو وہ کون ہیں ایک خاص اور 3 جو سپولے ہیں؟ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ وقت آنے پہ میں یہ چیز میں ابھی آؤٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن وقت آنے پہ میں یہ تمام چیزیں بتاؤں گا۔ پھر میں نے اس کے اوپر مزید کام کیا، یہ جو فیصل واڈا کا کہ یہ ایک خاص اور 3 سپولے کون ہیں، تو اس پہ مجھے یہ پتہ چلا کہ جو خاص فیصل واڈا جو بتا رہے ہیں وہ جنرل فیض حمید ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپولے ہیں اس میں 2 کا تو نام جو ہے وہ سامنے پہلے بھی تقریباً آ چکا ہے، پھر بھی ایک تو جو شاہ محمود قریشی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے ہیں اسد عمر، وہ عمران خان کے خلاف سازشوں میں ملوث رہے ہیں، صرف ابھی نہیں بلکہ جب وہ عمران خان حکومت میں تھے تب بھی۔ اور فیصل واڈا سے یہ اسپیسیفکلی میں نے سوال پوچھا کہ آپ کے حوالے سے ایک خبر چلی تھی کہ آپ کابینہ کی میٹنگ کے دوران 2 جو وزراء تھے ان سے لڑنے کے لیے دوڑ پڑے تھے، آخر وہ کیا واقعہ تھا؟ تو اس پہ انہوں نے مجھے بتایا کہ شاہ محمود قریشی اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسد عمر ہیں ان کی وزارتوں سے خفیہ رپورٹس جاتی تھی جی ایچ کیو میں، جنرل اس ٹائم جو قمر جاوید باجوہ تھے ان کے پاس، کہ خدا را عمران خان کو ہٹائیں حکومت سے ورنہ پاکستان تباہ ہو جائے گا، پاکستان کے یہ جو حالات کیے جا رہے ہیں عمران خان کی سربراہی میں، اس کا یہ تمام ذمہ داری عمران خان کے اوپر ہے۔ ان کو جنرل قمر جاوید باجوہ سے بارہا یہ کہا جاتا تھا کہ آپ انٹرفیئر کریں اور ان کی حکومت کو گرائیں۔ تو فیصل واڈا کہتے ہیں کہ یہ جب رپورٹس سامنے آئی اور اس کے بعد یہ مجھے پتہ چلا تو میں عمران خان کو میں نے یہ بتایا، اور اس کے بعد انہوں نے جب آرگیو کیا تو اس دوران ہماری جو ہے وہ کابینہ کے دوران ایک لڑائی کی جو صورتحال تھی وہ آئی تھی۔ اس پہ میں نے پھر ان سے یہ بھی پوچھا کہ عمران خان نے ان کے خلاف کیوں نہیں وہ کیا، تو وہ کہتے ہیں میں بارہا یہ کابینہ کے دوران بھی اور پارٹی میٹنگز کے دوران بھی متنبہ کرتا تھا عمران خان کو کہ اپنے یہ جو سپولے ہیں ان سے آپ کو خبردار رہنا چاہیے، لیکن عمران خان نے کبھی ان کی باتوں کے اوپر کان نہیں دھرے۔ اور پھر اس کے بعد میں نے فیصل واڈا سے یہ بھی پوچھا کہ یہ جو جنرل فیض حمید کے حوالے سے آپ انکشافات کرتے ہیں، آپ کے پاس کیا ثبوت ہیں؟ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ ثبوت وقت آنے پہ میں بتاؤں گا۔ پھر میں نے اپنے طور پہ بھی تحقیقات کی اور یہ پتہ چلا کہ جنرل فیض حمید کا یہ جو فیصل واڈا جتنے بھی انکشافات کر رہے ہیں فیض حمید صاحب کے حوالے سے، اس پہ مجھے بھی کچھ ذرائع سے یہ پتہ چلا ہے کہ فیض حمید کے حوالے سے 9 مئی کا جو واقعہ تھا ملوث ہونے میں، ان کے باقاعدہ طور پہ ثبوت ہیں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس کہ وہ کس طرح کوارڈینیٹ کر رہے تھے پی ٹی آئی لیڈرشپ کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چند اہم جو ملٹری کے جو افسران ہیں ان کے گھروں کی تصاویر ایڈریس، اور اس میں بھی یہ اس طرح کے جو فوجی چند جو ود ان ملٹری ہیں وہ انوالومنٹ ان کی پائی جاتی ہے۔ تو اسی بنیاد کے اوپر فیصل واڈا نے فیض حمید کو بھی کہا تھا کہ فیض حمید کے حوالے سے انہوں نے کچھ ایسے الفاظ بھی کہے کہ وہ بے غیرت ہے۔ تو
یہ تمام اگر حقائق کو مد نظر رکھا جائے تو جو موجودہ ابھی ایکشن لیے جا رہے ہیں حکومت کی طرف سے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، خاص طور پہ جتنے بھی ملٹری انسٹالیشن کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں ان میں شامل جو کردار ہیں ان کو پکڑنے کے حوالے سے، اور پھر آگے جو کل آپ نے سنا ہوگا آرمی چیف نے جو ایک لاہور میں دورہ کرتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ ملٹری کورٹس اب ایکٹیو ہو گئی ہیں اور اگلے ہفتے سے شاید وہ کام کرنا شروع کر دیں گے، اور یہ جتنے بھی ملوث لوگ ہیں ان کا ٹرائل کیا جائے گا ملٹری کورٹس میں. تو اس سے شاید آنے والے دنوں میں آپ یہ بھی خبریں سنیں گے کہ اس میں چند ملٹری کے افسران ہیں وہ بھی ان کا بھی کورٹ مارشل کیا جا رہا ہے یا ان کے خلاف ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا جا رہا ہے. یہ تمام وہ حقائق ہیں جو فیصل واڈا نے بتایا. ان سے میں نے مزید بھی کچھ سوالات پوچھے جو انہوں نے کہا کہ چند دن کے انتظار کے بعد آپ کو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں گی. آگے کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں، اور فیصل واڈا نے جو حقائق بتائے ہیں ان کی روشنی میں حکومت یہ کیا آگے کوئی اقدامات لینے جا رہی ہے، کیا ود ان آرمی جو ہے سرونگ کوئی افسران بھی شامل تھے یہ جو 9 مئی کا واقعہ تھا اس میں یا نہیں تھے، یہ بھی آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا جب ملٹری کورٹس اپنا باقاعدہ سے ٹرائل شروع کریں گے. کن کن لوگوں کا ٹرائل کیا جا رہا ہے یہ بھی آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ